बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तरफ से तमाम सुनने वाले देखने वाले बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज थोड़ा सा क़यामत के पढ़ेंगे कि क़यामत में कितना होलनाक मंजर होगा और इसमें हमारे गुनाह किस तरह सामने आएंगे और हम लोगों के गुनाहों का क्या अंजाम होगा। तो इसलिए अल्लाह पाक का हुक्म है कि हर वक्त इंसान को इस्तिग़फ़ार की तस्बीह करनी चाहिए और ये कितनी ज़रूरी है। तो ये सब इस आयत से आज पता चल जाएगा। तो थोड़ा सा क़यामत के बारे में पढ़ेंगे, तो इसके बारे में थोड़ा सा तफसीलात में जाएंगे। क़यामत में आदमी के बदन से, इसके हाथ पाँव से भी सवाल होगा। हर हिस्सा बदन ने क्या किया, नेक काम किए और क्या क्या नाजायज़ और बुरे काम किए। कुरान पाक में मुतअद्दिद जगह इसका जिक्र है। एक जगह इरशाद है, जिस रोज इसके खिलाफ गवाही देंगे इनकी ज़बानें, इनके हाथ और इनके पाँव, इन कामों की यानी गुनाहों की जिनको ये करते थे। दूसरी जगह इरशाद है, इस जगह कई आयतों में से इसका जिक्र है जिनका तर्जुमा ये है कि जिस दिन अल्लाह के दुश्मन जहन्नम की तरफ जमा किए जाएंगे, फिर इनको एक जगह रोक दिया जाएगा, फिर सब के सब इस जहन्नम के करीब आ जाएंगे, तो इनके कान, इनकी आंखें और इनकी खालें इन पर गवाहियां देंगी और बताएंगी कि हमारे जरिए से इस शख्स ने क्या क्या गुनाह किए। इस वक्त वो लोग ताज्जुब से इनसे कहेंगे कि तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी, हम तो दुनिया में तुम्हारी ही लज्जत और राहत के वास्ते गुनाह करते थे। वो जवाब देंगे कि हमको इस पाक अल्लाह ने गवाही अता की, तुमने सब चीजों को गवाही अता फरमाई, इसी ने तुमको भी अव्वल पैदा किया था और इसी के पास अब तुम लुटाए गए हो। हदीस में इस गवाही के मुताबिक दो वाक़यात जिक्र किए गए हैं। एक हदीस में वादे के क़यामत के दिन काफिर बावजूद ये कि अपनी बदअमालियों को जानता होगा फिर भी इनकार करेगा। मैंने गुनाह नहीं किए। इससे कहा जाएगा, ये तेरे पड़ोसी तुझ पर गवाही देते हैं। वो कहेगा, ये लोग दुश्मनी से झूठ बोलते हैं। फिर कहा जाएगा, तेरे अजीज व कारब गवाही देते हैं। वो इनको भी झुठलाएगा तो इसके इज़ा को गवाह बना दिया जाएगा। एक हदीस में कि सबसे पहले रान गवाही देगी क्या क्या बदअमालियां इससे कराई गई थी। एक हदीस में है कि पुल सिरात से आखिरी गुजरने वाला इस तरह से गिरता पड़ता गुजरेगा जैसे बच्चा जब इसको बाप मार रहा हो कि वो कभी इधर गिरता है कभी उधर। फरिश्ते इससे कहेंगे, अच्छा अगर तू सीधा चलकर पुल सिरात से गुजर जाए तो अपने सब एमाल बता देगा। वो इसका वादा करेगा कि मैं सचमुच सब बता दूंगा और अल्लाह की इज्जत की कसम खाकर कहेगा, कुछ नहीं छुपाऊंगा। वो कहेंगे, अच्छा सीधा खड़ा हो जा और चल। वो सहूलत से पुल सिरात पर से गुजर जाएगा और पार हो जाने के बाद इससे पूछा जाएगा, अच्छा अब बता। वो सोचेगा कि अगर मैंने इकरार कर लिया तो ऐसा ना कि मुझको वापस कर दिया जाए, इसलिए साफ इनकार कर देगा, मैंने कोई बुरा अमल नहीं किया। फरिश्ते कहेंगे, अच्छा अगर हमने गवाह पेश कर दिए तो फिर वो इधर उधर देखेगा और कोई आदमी आसपास नहीं। इसको ख्याल होगा कि अब गवाह कहाँ से आएंगे, सब अपने अपने ठिकाने पहुँच गए हैं, इसलिए कहेगा, अच्छा लाओ गवाह। तो इसके इज़ा का हुक्म किया जाएगा। वो कहना शुरू कर देंगे तो मजबूरन इसको इकरार करना पड़ेगा और कहेगा, बेशक अभी और बहुत से मौलिक गुनाह बयान करना बाकी हैं। तो अरशाद होगा, अच्छा हमने मगफरत कर दी, गर्ज इस वजूद से जरूरत है आदमी के हिसाब से नेक काम भी कसरत से हों ताकि गवाह दोनों किस्म के मिल सकें। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बिला आखिर उंगलियों पर शुमार करने का हुक्म फरमाया। इस वजह से दूसरी हदीस में कसरत से मस्जिद में आने जाने का हुक्म है और नशनात कदम गवाही देंगे और इसका सवाब लिखा जाएगा। जिस कदर खुशकिस्मत हैं वो लोग जिनके लिए बुराई का गवाह कोई भी ना हो, गुनाह किए ही नहीं हो या तौबा वगैरह से माफ हो गए हों और भलाई और नेकी के गवाह सैकड़ों हजारों हों, जिसकी सहल तरीन सूरत है। जब कोई गुनाह सादा हो जाए तो फौरन तौबा से इसको महू काट डाले, फिर वो काम अदम हो जाते हैं। जैसा कि बाब दोम फसल सोम हदीस
میں گزر چکا ہے، نیک اعمالیوں میں باقی رہیں جس کے گواہ بھی موجود ہیں، اور جن جن اعزاز سے یہ نیک اعمال کیے ہیں وہ سب گواہی دے۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں پر گننا مختلف الفاظ سے نقل کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انگلیوں پر تسبیح گنتے تھے، اس کے بعد حدیث بالآخر اللہ کے ذکر سے غفلت پر رحمت الہی سے محروم کیے جانے کے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے محروم رہتے ہیں وہ اللہ کی رحمت سے بھی محروم رہتے ہیں۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ تم مجھ یاد کرو، رحمت کے ساتھ تمہارا ذکر کروں گا۔ حق تعالیٰ شاہ نے اپنی یاد کو بندہ کی یاد پر مرتب فرمایا۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے جو شخص اللہ کے ذکر سے خواہ کسی قسم کا ہو، قرآن پاک یا کسی قسم کا جان بوجھ کر اندھا بن جائے، ہم اس پر ایک شیاطین کو مسلط کر دیتے ہیں، بس وہ شیطان ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے، اور وہ شیطان اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر سب کے سب ان لوگوں کو جو اللہ کے ذکر سے اندھے بن گئے ہیں سیدھے راستے سے ہٹاتے رہتے ہیں، اور یہ لوگ خیال کرتے ہیں کہ ہم ہدایت پر ہیں۔ حدیث میں ہے کہ ہر شخص کے ساتھ ایک شیطان مقرر ہے، کافر کے ساتھ تو ہر وقت شریک حال رہتا ہے، کھانے پینے میں، سونے میں، لیکن مومن سے ذرا دور رہتا ہے اور ہر وقت منتظر رہتا ہے، جب اس کو ذرا غافل پاتا ہے تو فوراً اس پر حملہ کرتا ہے۔ تو یہ ہے قیامت کے روز ہمارے ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے۔ تو اس سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بیان سے ہمیں یہ ملتا ہے، اور حدیث بھی ہمیں یہی ذکر دیتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے ہاتھوں پہ تسبیح کرنی چاہیے، اور اپنی نماز کی طرف، چاہے وہ عورتیں ہیں وہ جب وضو کے لیے اٹھتی ہیں یا ارادہ کرتی ہیں ان کے قدم بڑھتے ہیں، یا آدمی ہیں وہ مسجد کی طرف جاتے ہیں، تو جیسے ہم قرآن کے لیے اٹھتے ہیں اور قرآن پڑھتے ہیں، اور رات کو جاگتے ہیں، اپنی نیند سے اٹھتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، یا تہجد کے لیے اٹھتے ہیں، اپنی نماز کے لیے اٹھتے ہیں، تو یہ اللہ کی طرف میں چلنے والے قدم ہمارے روز حشر یہ گواہی دیں گے۔ اور کوئی بھی گناہ ہو جائے تو ہمیں فوراً توبہ کا استغفار کا ذکر کرنا چاہیے، جیسے کہ میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں بتایا ہے کہ جمعے والے دن سب سے زیادہ استغفار کی تسبیح کریں، درود شریف کی تسبیح لازمی کریں، یہ 2 تسبیح اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ اور آج تھوڑا سا درود شریف پڑھتے ہیں، درود شریف کے فضائل و برکات سے ہمارے بہت سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، تو اس لیے ہمیں ہر روز 100 مرتبہ لازمی، کم از کم 100 نہیں پڑھ سکتے، جتنا بھی ٹائم ملے درود شریف اور استغفار لازمی کر لینی چاہیے۔ تو الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، یہ درود شریف کے بہت سارے بے پناہ فیوز و برکات ہیں، اور یہ اللہ کی رحمت میں انسان آ جاتا ہے اور اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، بھولی ہوئی چیزیں یاد آ جاتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہوتی ہے، دنیا کے غموں سے نجات ملتی ہے، نامہ اعمال میں کثرت سے نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ یہ درود پڑھنے والوں پر اللہ راضی ہوتا ہے، اور درود قبر کی روشنی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا سب سے بہترین ذریعہ ہے، لہذا ہر دعا کے آغاز اختتام پر درود پڑھنا چاہیے۔ ہر مجلس کے شروع میں یہ درود پڑھنا چاہیے، صبح شام ہر نماز کے بعد، مفید ہے۔ تو یہ تھا، جس وقت موقع پائیں اس وقت درود پاک کو کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ تعالی دنیا آخرت کی کامیابی کی کنجی تو یہی ہے، جنت کی کنجی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور درود شریف، یہ 2 ایسی چیزیں ہیں، 2 کنجیاں ہیں جن کے ذریعے ہم اللہ سے اپنے گناہ معاف کروا سکتے ہیں، اور دوزخ سے بچ سکتے ہیں، دوزخ کے عذاب سے بچ سکتے ہیں۔ یہ بھی میں نے اپنی ویڈیو میں پہلے بیان کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہلا کلمہ، جس کی جو نجات ہے، کنجی ہے جنت میں جانے کی، اور درود شریف اور استغفار۔ میں اپنے ہر ویڈیو میں یہ تھوڑا سا بیان کرتی ہوں تاکہ ہمارے گناہ معاف ہوں۔ جب تک ہمارے گناہ معاف نہیں ہوں گے، ہم کوئی بھی فضائل پڑھیں گے یا کچھ بھی کریں گے، ہمارے قبول نہیں ہوں گے۔ ہمارے فضائل کو قبولیت کے لیے ہمیں گناہوں کی معافی بھی مانگنی چاہیے، اور ہمیں نماز کا بھی اہتمام لازمی کرنا چاہیے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اتنی زیادہ بھی نہیں ہے، بس اللہ پاک ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لازمی لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ تو اس کے ساتھ ابھی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں، بہت لمبی ہو جاتی ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔